اب ایک تازہ خبر سامنے آئی ہے کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں علی خامنائی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو عوام کے اوپر پیسہ خرچ کرنا تھا، ترقیاتی فنڈ تھا، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے پیسہ جو خرچ کرنا تھا، اس سے 1.5 ارب نکال کر جو ہے وہ فوج کو دے دیے ہیں. اور یہ فوج کیا کام کرتی ہے؟ فوج کو کوئی مسئلہ نہیں ہے ایران کے اندر، وہ فوج یا تو عراق کے اندر مشغول ہے، وہاں کے لوگوں کو قتل عام کر رہی ہے، یا پھر شام کے اندر ہے، یا پھر لبنان کے اندر ہے، یا پھر افغانستان یا باقی ملکوں میں پروکسی وار کے اندر جو ہے ایرانی فوج ملیشیاؤں کے اعتبار سے یا مختلف گروپوں کے اعتبار سے استعمال ہو رہی ہے. اس حوالے سے ایک رپورٹ ہے، رپورٹ دیکھ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. غربت کی ستائی ایرانی عوام اور بدمست فوجی. ایران میں 80% عوام غربت کا شکار ہے. پچھلے 1.5 سال سے ایران کے شہر شہر میں مہنگائی بے روزگاری کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں. سرکاری ملازمین، اساتذہ اور کمپنیوں کو ایک ایک سال سے تنخواہیں نہیں دی گئی. دوسری طرف ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے عوام پر خرچ کیے جانے والے قومی ترقیاتی فنڈ کے 1.5 ارب ڈالر کی رقم بیرونی دنیا میں لڑنے والی فوج کو دینے کا حکم دے دیا. رپورٹ کے مطابق ایرانی رکن پار پارلیمنٹ محمد نخان سلامی نے ایک بیان میں کہا کہ شورا کی بجٹ کمیٹی نے آئندہ مالی سال کے بجٹ پر بحث کی ہے. سپریم لیڈر کی طرف سے ترقیاتی بجٹ میں سے 1.5 ارب ڈالر کی رقم فوجی اخراجات کی مد میں استعمال کرنے کی اجازت دی گئی. واضح رہے کہ ایران کے قومی ترقیاتی فنڈ کے اصول کے مطابق تیل، گیس اور دیگر پیٹرولیم مصنوعات کی آمدن سے حاصل ہونے والی رقم کا ایک بڑا حصہ ملک کی اقتصادی ترقی، آنے والی نسلوں کے اقتصادی تحفظ اور عوامی بہبود پر صرف کیا جائے گا. مگر ایرانی حکومت عوام کے منہ سے نوالہ چھین کر نام نہاد دفاعی ضروریات پر صرف کر رہی ہے، جس کا بیشتر حصہ عراق، شام، یمن، افغانستان، لبنان، لیبیا اور دیگر ملکوں میں ایرانی ملیشیاؤں کو دیا جاتا ہے. یہ پہلا موقع نہیں جب ایرانی سپریم لیڈر نے عوام کا مال فوجی اخراجات کی مد میں استعمال کرنے کی اجازت دی ہے. گزشتہ برس جنوری میں سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے 1.5 ارب ڈالر فوجی اخراجات میں اضافہ کیا تھا. گزشتہ برس قومی ترقیاتی فنڈ اور عوامی پیسوں سے فوج کو 4 ارب ڈالر کی رقم دی گئی تھی. مبصرین کے مطابق ایران میں فوجی مدد میں استعمال ہونے والا اضافی بجٹ بیرون ملک جنگوں اور دہشت گردی کی پشت پناہی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اس رقم کا بڑا حصہ یمن میں حوثیوں کی مدد، شام میں اسد رجیم، عراق، لبنان، افغانستان اور دیگر ملکوں میں مداخلت پر صرف کیا جاتا ہے.